عظمت والی خدا سانے فرہم کر عظمت خرم سانے مرزم کر شفا سانے حاجم الحضری کر قبول یہ صحیح پڑھوانا بولنا آج عمل کر پر توفیق یہ وہ حضرات و یہ پروگرام احتمام انتظام تھا لیکن یہ محنت کر قبول چونکہ واقع چون زیادہ جبیر کے تو چکتا واقع پر مغرب چکری کہ ٹائم بچوں میں انشاء اللہ کرنا مختصر کرمان حرز تائبوز انن علماء نے مفتیانی کرام نے تفصیلی گفتگو سب و پیٹ البت شرکت خدر کو المحرز انن احباب احبر اس اخیر اخیر جو دعوت پر قبول کریں اللہ تعالیٰ تھے یہ قبول اور یہ مجالس منعقد کرنے اس منصوبہ مقصد جو اللہ تعالیٰ کریم تمن مقصد اس کا لیا اور ساری گھر بڑ مقصد سے ہوئی اس بنا مکمل بھلے بھی ہوں گے اس رسول کریم موبائل موبائل ویڈیو میڈیا مختصر